شکار ہوں میں رافیو نافیو شافی لقبا کا تیرا میری تقدیر بری ہو تو بلی کر دے کے ہے میری تقدیر بری ہو تو بلی کر دے کے ہے میں وہ اس بات کے دفتر پہ کروڑا تیرا حرم و طیبہ بغداد جدر کی جنگاہ حرم و طیبہ بغداد جدر کی پڑتی ہے تیری نور ہے چھٹتا ارے آسمان کو زمین کو زمانوں میں صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا پلتے ہیں در سے وہ ہے باڑا تیرا اسویا چلتے ہیں سر سے وہ ہے رستا تیرا دھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرات واہ ٹھنڈا کر دیا لطف آ گیا تقریر تو ہوئی گئی رسول یا رسول اچھا بولو جنے ہو رسول بابے ہوں دی عمر ویکھو تے اپنی عمر ویکھو جوانو اچھا بول نارا مارے جی پتی اور زور دا یا رسول یا رسول یا رسول زندہ باد زندہ باد اور اچھا بولو زندہ باد سورہ فاتحہ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین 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 سینوں اور دلوں کی ظلمت کو نور سے تبدیل فرما دیجئے اور ہمارے لیے اپنی ذات تک پہنچنا آسان فرما دیجئے شر شیطان و انسانوں و اوش و طیور سے اپنی پناہ عطا فرمائیے ہماری تقدیر میں اگر برائیاں ہیں تو اچھائیوں سے بدل ڈالیے اس پورے مجمع پر مجھ پر اور سب پر اپنی رحمت امت پر اپنی رحمت فرمائیے صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ سیدنا و مولانا محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ الحمدللہ الذی خلق نورا نبیہ